ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. تمہارا پروردگار اس کو بھی خوب جانتا ہے جو اس کے رستے سے بھٹک گیا اور ان کو بھی خوب جانتا ہے جو سیدھے رستے پر چل رہے ہیں. فلا تطع المكذبين. تو تم جھٹلانے والوں کا کہا نہ ماننا. ودوا لو تدهن فيدهنون. یہ لوگ چاہتے ہیں کہ تم نرمی اختیار کرو تو یہ بھی نرم ہو جائیں. ولا تطع كل حلاف مهين. اور کسی ایسے شخص کے کہے میں نہ آ جانا جو بہت قسمیں کھانے والا ذلیل اوقات ہے. ہماز مشاء بنمیم. تان آمیز اشارتیں کرنے والا, چغلیاں لیے پھرنے والا. مناع للخیر معتد اثیم. مال میں بخل کرنے والا حد سے بڑا ہوا بدکار. عتل بعد ذلک زنیم. سخت خو اور اس کے علاوہ بد ذات ہے. ان کان ذا مال وبنین. اس سبب سے کہ مال اور بیٹے رکھتا ہے. اذا تتلا علیہ آیاتنا قال اساطیر الاولین. جب اس کو ہماری آیتیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو کہتا ہے کہ یہ اگلے لوگوں کے افسانے ہیں. سنسمه على الخرطوم. ہم ان قریب اس کی ناک پر داغ لگائیں گے. انا بلوناهم کما